والسلام على النبي الأمي القاسم لما سبق والفاتح لمن غلق المؤمن الحق بالحق بالحق وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. محکم و متشابہ کے عنوان پر یہ ہماری دوسری تقریر ہے. اگرچہ سلسلہ گفتگو بہت سی گزشتہ تقریروں سے مربوط ہو رہا ہے، اور وہ اس لیے کہ آپ کچھ ایسے مسائل کی فکر میں آگے بڑھ رہے ہیں کہ جن مسائل میں ایک طویل عرصے سے مفکرین ملت الجھے ہوئے ہیں. اس لیے میری کوشش زیادہ تر یہی ہے کہ گفتگو کو بے اصطلاح شعرا سہل ممتنع بنایا جائے، اور کچھ اس انداز میں گفتگو کی جائے کہ آپ میں سے اکثر احباب نہ فقط یہ کہ گفتگو سمجھ سکیں، بلکہ اگر کبھی اس کا اعادہ منظور ہو تو بلا خطر و خوف، بغیر کسی تردد و تفکر کے اس بحث کو آپ کہیں کسی مقام پر پیش کر سکیں. چند بنیادی حقیقتوں پر مسلسل گفتگو ہو رہی ہے، اور اگر پھر یہی کہا جائے کہ کیا اس عقلی فیصلے سے دنیا عدول کرے گی، کیا دنیا روگردانی کرے گی اس مستقل فیصلے سے کہ حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، سورہ زمر، کیا علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے دونوں برابر ہیں؟ یہ بنیادی فکر ہے. حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، کیا علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے دونوں برابر ہیں؟ حل یستوی العمی والبصیر، کیا اندھا اور آنکھ رکھنے والا دونوں برابر ہیں؟ اور اسی طرح سے حل تستوی الظلمات والنور، کیا اندھیرے اجالے دونوں برابر ہیں؟ تو پتا چلا کہ عقل انسان ہے ہی اسی لیے کہ حکم لگائے کہ یہ دونوں برابر نہیں ہے، اور علم کا کام یہ ہے کہ پتلائے کیوں برابر نہیں ہے. مگر بری تربیت اگر ارادے کو متاثر کر دے کہ ہاں ہم جانتے ہیں کہ برابر نہیں ہے مگر پھر بھی ہم جہل کا ساتھ دیں گے، تو اس وقت کوئی درد کام نہیں آتا. یہی گفتگو تھی نا. کل عمل کا تعلق ہے ارادے سے، ارادے کا تعلق ہے تاثر سے، سجیشن. ارادے کا تعلق نہ عقل سے ہے نہ علم سے ہے. عقل کا کام ہے حکم دینا، علم کا کام ہے پہچنوانا. علم پہچنوا دیتا ہے کہ دیکھو یہ نیک ہے یہ بد ہے. اب ارادہ متعلق ہے آپ کے عمل سے کہ ارادہ پیدا ہو تو مجھے یہ عمل کرنا چاہیے، لیکن ارادے کا بننا، ارادے کا بگڑنا، ارادے کا نکلنا، ارادے کا سنورنا اور ارادے کے لیے آپ کا عزم، یہ ساری چیزیں منحصر ہیں اس بات پر کہ آپ کی تربیت کیسی ہے، آپ کا معاشرہ کیسا ہے، آپ کے دوست کیسے ہیں، آپ کے ساتھی کیسے ہیں، رات دن کے ملنے جلنے والے کیسے ہیں، آپ کی تنہائی کیسی ہے، آپ کی انجمن کیسی ہے، آپ کی خدمت کیسی ہے، آپ کی محفل کیسی ہے، اس پر منحصر ہے ارادہ.
اگر انجمن میں بگڑ رہی ہے کم از کم خلوت میں تو سنبھالنے کی کوشش کرو ارادے کو، اگر محفل بگڑ رہی ہے تو کم از کم تنہائی میں ارادے کو سنبھالنے کی کوشش کرو کہ دیکھو وہاں غلطی ہو گئی تھی۔ مگر ہوتا یہ ہے کہ مسلسل مسلسل انسان کی صحبتیں انسان کو تباہ کرتی جاتی ہیں۔ کچھ بزرگوں کے اثرات ہیں، کچھ معاشرے کے اثرات ہیں، کچھ مدرسے کے اثرات ہیں، کچھ احباب کے اثرات ہیں، ان تمام اثرات میں ارادہ پھنسا ہوا ہے، ارادہ پھنسا ہوا۔ اس لیے کہ ظاہر ہے کہ جہاں صحبتیں مسلسل رہی، جہاں دوستی بغیر انقطاع رہی، رات دن کا ملنا رہا، تو اثر کو قبول کرے گا انسان، اثر کو قبول کرے گا انسان۔ میں نے کل بھی کہا تھا کہ ماں باپ کی بڑی خواہش یہ ہوتی ہے کہ بچے کی تربیت اچھی ہو، اگر سے ماں باپ کا عقیدہ یہ ہو کہ خیر و شر اللہ کی طرف سے ہے، اگر سے ماں باپ کا عقیدہ یہ ہو کہ خیر و شر اللہ کی طرف سے ہے، مگر دل ان کا کہتا ہے کہ بچے کی تربیت اچھی ہو اور صحبت نہ بگڑے، صحبت نہ بگڑے، یہ اپنے دل سے یہ کہتے ہیں کہ بری صحبت میں برا ہو جائے گا، اچھی صحبت میں اچھا ہو جائے گا۔ اس کے لیے ساری کوششیں، بہت پست سے پست گھرانا، اعلیٰ سے اعلیٰ گھرانا، یہی کوشش کرتا ہے کہ صحبت اچھی رہے تاکہ بچے کو تربیت ملے۔ دنیاوی اعتبار سے اچھی صحبتوں پہ نظر کرنے والے اگر اخروی اعتبار سے غور کریں، عاقبت کے اعتبار سے غور کریں، دین کے اعتبار سے غور کریں کہ کیسی صحبتیں چاہیے، تو ظاہر ہے کہ ہم ایسی صحبتوں کے لیے ترس رہے ہیں، ترس رہے ہیں۔ اور یہ صدقہ ہے معصومین کا، صحبت یہاں دو چار بیٹھے ہیں انشاء۔ تو اچھے لوگ چاہتے ہیں کہ ہم خیال، ہم فکر، ہم صحبت دو چار ملے، مگر واقعی یہ معصوم کا صدقہ ہے کہ اس طرح سے یہ بجنے ہوتے ہیں، ایک خاص وقت پہ آپ آتے ہیں، ایک خاص فکر سے مانوس ہوتے ہیں، کچھ پیغام لے کے جاتے ہیں۔ میری گفتگو مسلسل ہے، ذرا ایسی توجہ چاہتا ہوں، کچھ پیغام لے کے جاتے ہیں۔ مدرسے میں کیا ہوتا ہے؟ مدرسے میں یہ ہوتا ہے کہ استاد خاص توجہ کے ساتھ بچے کو پڑھاتا ہے کہ دیکھو زبان یوں بولو، لفظ یوں استعمال کرو، اور اگر بچہ مدرسے سے جھوٹ کر گھر میں آئے اور گھر کی زبان بدلی ہوئی ہو تو وہ صبح سے شام تک مدرسے کی محنت تو ضائع ہوئی، اور ایک کشمکش ہوئی مدرسے میں اور گھر میں، دونوں تربیتی ادارے، دونوں تربیتی ادارے کشمکش ہو گئی۔ استاد نے کچھ اور سکھا کے بھیجا، گھر والوں نے سب کچھ الٹ دیا۔ تو اب آپ یہاں سے اٹھے، اب یہاں سے اٹھے، اگر گھر میں کشمکش ہے تو وہ ذمہ داری ہماری نہیں ہے، یہ تو درسگاہ ہے۔ اب گھر میں بھی ایسا ماحول چاہیے کہ یہاں کی فکر وہاں دہرا دی جائے، یہاں کی فکر وہاں دہرا دی جائے، تاکہ یہ زندگی کے حصے مربوط ہو جائے کہ گھر اور مجلس دونوں میں فرق نہ آئے، دونوں میں اختلاف نہ آئے، دونوں میں طبقات الگ الگ نہ ہو جائے۔ ورنہ جن کے گھر مجلسوں سے الگ رہے، جن کے گھر مجلسوں سے الگ رہے، ہم نے ان کی حیرانیوں کو دیکھا ہے، ہم نے ان کے پرابلمز کو سالو کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ دل دلا کے کہتے تھے کیا کریں، گھر کچھ اور ہے، مجلس کچھ اور ہے، جاتے ہیں تو پھر تنہائی سی محسوس ہوتی ہے۔ تو عجیب منزل ہے یہ، جس کو میں واضح کرنا چاہتا تھا کہ مجلس اگر درسگاہ ہے اور یہاں ایک دعوت دی جا رہی ہے، تو اس درسگاہ کو گھر کی زندگی سے مسلسل کیجئے۔ مسلسل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس فکر کو آپ اس انداز میں محسوس کریں تاکہ گھر میں جا کے اس کو دوہرا سکے کہ آج گفتگو یہ تھی، اور شرمائے نہیں، دوہراتے ہوئے شرمائے نہیں، بلکہ سب کو ساتھ لے کے بیٹھے اور کہیں آج گفتگو یہ تھی، آج گفتگو یہ تھی، بڑے اچھے نتائج نکلیں گے، بڑے اچھے نتائج نکلیں گے۔ کہ آپ کو ایک تو عادت ہو جائے گی مسائل کو یاد کرنے کی، اور دوسری طرف عادت ہو جائے گی مسائل پر قابو پا کر دوہرانے کی، کہ جب آپ دوہرائیں گے تو یقیناً بہت سی چیزیں آپ بھی محفوظ کر سکیں گے اور آپ کا گھر
तभी बहुत सी चीजों को महफूज कर सकेगा। इसलिए घर को मजलिस से, मजलिस को घर से अलग नहीं होना चाहिए। यह तालीमी मसला है, इल्मी मसला है। एजुकेशनल फिलोसफी के बड़े बड़े माहिर, मैंने कभी कहा कि खुसूसन आजकल दो माहिरीन पे नजर जाती है, एक ख्वाजा गुलाम सैयदैन है और जो मुसलमानों के लिए माए फख्र है और हमारी इज्जत है, और दूसरे प्रोफेसर डी जो अमेरिका का मशहूर एजुकेशनलिस्ट है और जिसका भी इंतकाल हुआ है। दुनिया में ये दो ही आदमी है इस वक्त के जो फलसफा तालीम के माहिर समझे जाते हैं। इन्होंने ये कहा था कि अगर मदरसे की जिंदगी में और बाहर की जिंदगी में खला आ जाए, वैक्यूम आ जाए, यानी मदरसे की जिंदगी और मदरसे के बाहर की जिंदगी में खला आ जाए, तो तरबियत नामुकम्मल है। गुफ्तगू समझे। और दूसरे, अगर मदरसे से पारे हो गए, डिग्री लेके हाथ निकले, बीए हो गए, इकोनॉमिक्स में पीए हो गए, फलसफे में पीए हो गए, अंग्रेजी अदब में पीए हो गए, बाहर आए, अब नौकरी न माशियात में मिलती है, न अंग्रेजी अदब में मिलती है, न उस सब्जेक्ट में मिलती है जिस सब्जेक्ट में आपने काम किया। नतीजा ये हुआ कि वो जिस नौकरी की धुन में आप चले, वो मदरसा और नौकरी में खला पैदा हुआ। तो ये बरसों की तालीम गलत हुई। अब न जो आपने मजमून पढ़ा है वो दफ्तर में काम आता है, न मुलाजमत में वो मजमून साथ देता है। उसका नतीजा ये हुआ कि इतनी तालीम बेकार हो गई और काम अका के वक्त गुजरा। हम चाहते हैं कि इस दरसगाह में न घर से आपका रक्त बिगड़े, न घर से आपका रक्त बिगड़े, न आपके मुआशरे से आपका इख्तलाफ हो। वो तो घर की जिंदगी थी, अब मजलिस और मुआशरा, जब मुआशरे से भी आपका इख्तलाफ ना हो, यानी अब सोहबतें ऐसी हों, सोहबतें ऐसी हों, दोस्त ऐसे हों कि जिनकी दोस्ती पर आपको इतना इत्मीनान हो कि अगर मैं अपनी सुनी हुई बातों को इसे बतलाऊं तो इसकी फिक्र में भी तरक्की होगी। इसलिए दोस्तों के इंतखाब में भी बड़ी काविश की जरूरत है, काविश की जरूरत है। और हमको जो नुस्खा मिला है वो ये नुस्खा है, वो नुस्खा यह है कि तुम्हारे लिए एक मरकज मवद्दत है, तुम्हारे लिए एक मरकज मवद्दत। अब इस मरकज के वास्ते से दोस्ती, इस मरकज के वास्ते से घर, इस मरकज के वास्ते से मजलिस, तो हमारी जिंदगी में न मुआशरा बिगड़ सकता है, न घर बिगड़ सकता है, न कोई हमारी बेरूनी जिंदगी मजलिस से हटकर बिगड़ सकती है। इसलिए कि हमने सारी मोहब्बतों को मरकज मवद्दत के ताबे कर दिया है। ये गुफ्तगू अजीब होगी दुनिया के लिए, हमारे लिए अजीब नहीं है। बेटे से मोहब्बत इसलिए है कि वो आले मोहम्मद का मोहिब है, घर से मोहब्बत इसलिए है कि वहां आले मोहम्मद का तस्करा होता है, दोस्तों से मोहब्बत इसलिए है कि वो भी आले मोहम्मद के दोस्त हैं। तो आप देखा, एक मरकज के गिर्द लाके हमने अपने मुआशरे को जब घुमा दिया, गर्दिश दे दी, तो पता चला कि अब ये मुआशरा हमारा महफूज है, अब खला नहीं आएगा, वैक्यूम नहीं आएगा, अब वैक्यूम नहीं आएगा। जहां बैठेंगे यही गुफ्तगू, जहां बैठेंगे यही गुफ्तगू, अल्लाह नजर बच से बचाए। इसलिए कि कहीं और ये बातें मैसर नहीं है, नहीं है कहीं और बातें मैसर नहीं। क्यों नहीं है? इसलिए कि मरकज नहीं है। आप बता दीजिए कोई मरकज, कोई मरकज बता दीजिए कि जिस मरकज से घेर दिया दायरा घूमे, मरकज नहीं। और अगर कोई मरकज मवद्दत है और उसके गिर्द हमको घूमना है, तो कहीं से मिल्लत मुत्तहिद होना चाहे और अपील करे अगर इत्तेहाद की, तो हम आगे बढ़ते हैं। उस अपील को हम काबिले अमल अब भी बना सकते हैं, वो इस तरह से कि कुछ नहीं, मिल्लत अगर यही तय करे कि मरकज मवद्दत बनाएंगे जाते गिरामी को, अहमद मुश्तबा मोहम्मद तो मोहब्बत का सलीका यह है, मोहब्बत का सलीका यह है, मोहब्बत का पहला दर्ज यह है, मोहब्बत का पहला जीना यह है कि महबूब की कोताहियों पर नजर न हो। अगर मरकज मवद्दत जाते खातम है और मिल्लत इत्तेहाद चाहती है, तो फिर महबूब पर नजर पड़े, तो इसी अंदाज में नजर पड़े कि कामिल है, कामिल है। मरकज मवद्दत बने कैसे? जबकि जब गुफ्तगू छिड़े, तो बजाय इसके कि जोर दिया जाए इस बात पे कि मुकम्मल है, नहीं, जोर दिया जाता है इस बात पर, उस दिन भूले, उस दिन खता हुई, उस दिन नसियान का दौरा हुआ, उस दिन ये हुक्म दे दिया, उस दिन इस हुक्म को बदल दिया। सारी जिंदगी जब इस खदशे में आ जाए महबूब की,
तो कहीं मरकज बनता है। मरकज अरे मोहब्बत के माना ये है कि मामूली अगर कहीं किसी से मजाजी मोहब्बत हो जाती है तो महबूब की बुराई को मोहित सुनना नहीं चाहता, महबूब की कमजोरी का तस्करा मोहित सुनना नहीं चाहता है। जो जाए दे दे जिस पर कुरान नाजिल हुआ हो और नाजिल होने वाला कुरान उसकी बेगुनाही उसकी इस्मत और उसके कमाल की गवाही दे। आपने ये सोचा कि गुफ्तगु अजीब अंदाज में छुड़ी, मैं बहुत सही रास्ते पर जा रहा हूँ। देखिए मंजिल ये आ गई कि कलाम मजीद में जहां जहां खतनी मरतबत की इस्मत की गवाही दी गई उन तमाम आयतों को मुतशाबिह बना दिया। बहस ये उन तमाम आयतों को मुतशाबिह बना दिया का इसमें कुछ शुबा, इसके माना ये भी है, इसके माना ये भी है, इसका मफहूम ये भी है, इसका मतलब ये भी निकलता है। तो ये मोहब्बत तो नहीं हुई, मोहब्बत तो नहीं हुई। मैं हुदूद से आगे नहीं बढ़ूंगा वरना मोहब्बत की जिद पतला था। यह मोहब्बत तो नहीं हुई कि जिस आयत से गुफ्तगु की जाएगा। देखा आपने इस सिलसिले की एक आयत जो आप बहस में है वो है सूरह हज की आयत। मगर अच्छा है कि हम फिर ये सूरह हज की आयत को जेर बहस लाने से पहले एक मरतबा फिर आपके मालूमात में जरा सा इजाफा करें। इजाफा क्या करता हूं मैं अफसोस है मुझे ये लफ्ज़ ज़बान से निकल गया, ये जुमला ज़बान से निकल गया। इन्हें हाफिजे को ताजा करता हूं, हाफिजे को ताजा करता हूं। जब कुरान आ रहा था तो कुफार ने ये कहना शुरू किया वो काल नदी न कफरू, सूरह फुरकान 25वां सूरा, काल नदी न कफरू इन हाजा इल्ला इस्कुन इफ्तराहू वो आउन अलैहि क़ौमुन आखरून। ये एक इफ्तरा है अल्लाह पर, न वही आई न कुरान आया, यह किस तरह है ये बातें गढ़ता है, बातें बनाता है, जुमलों को सजाता है। वह आउन हु अलैहि क़ौमुन आखरून और एक कौम है जो छुप छुप के इसकी मदद करती है। वह आलू और यदि कहा असातीर उल अव्वलीन इक्तबहा फहिया तुम्ला अलैहि बुकरतन वासीला। ये पुराने किस्से हैं, पुरानी बातें, इसको रातों को लिख के देते हैं। बढ़िया तुमला आ गई और उसको खत्म हुआ सीला रात में या दिन में किसी वक्त उसको पढ़ के सुना देते हैं, वो बाहर आके पढ़ना शुरू करता है। ये किसने कहा? कुफार ने कहा, कुफार। और क्या कहा? और कहा सूरह नहल लकद नालम और अरे रसूल हमको इनमें हमको अन्नहुम यकुलून के वो लोग कह रहे हैं इन्नमा युअल्लिमुहु बशरुन लिसानुन लज़ी युल्हिदूना इलैहि आजमीय्युन वहादा लिसानुन अरबीय्युन मुबीन। हमको खबर है कि लोग कहते जा रहे हैं कि इसको कोई अजमी पढ़ाता है, ये कुरान है। लोग कहते हैं कि इन्नमा युअल्लिमुहु बशरुन एक बशर इसका मुअल्लिम है लिसानुन लज़ी युल्हिदूना इलैहि आजमीय्युन उसकी ज़बान फारसी है और कुरान अरबी में आ रहा है। आपने देखा शुकूक ये पैदा है पहले उनके दिलों में जो अभी इस्लाम नहीं लाए थे। अब इस्लाम आ जाने के बाद तो शुकूक को रफा होना चाहिए ना। कितनी अजीब बहस चली हुई है। एक तरफ तो ये शक किया कि इसको कोई आजमी पढ़ाता है इन्नमा युअल्लिमुहु बशरुन लिसानुल लज़ी युल्हिदूना इलैहि आजमीय्युन वहादा लिसानुन अरबीय्युन मुबीन। हमको मालूम है कुरान अरबी में आ रहा है और दुनिया कहती है कि तुमको कोई फारसी पढ़ाता है। दूसरे एतराज ये कि ये असातीर उल अव्वलीन है, रातों को लिखते हैं और तुझको रात को पढ़ के सुनाते हैं या सुबह को पढ़ के सुनाते हैं और तू सुबह को सबके सामने ये गुफ्तगू करता है। ये भी हमको कौन वकाल लजीना कफरू और काफिर ये कहते। अब इस्लाम आया, दायरा इस्लाम आया, इस्लाम के दायरे में आ जाने के बाद गलतफहमी है जो आज तक है और वो गलतफहमी छोटे से लफ्ज के साथ है जिसको मुतशाबिह बनाया है और वो लफ्ज है इकरार। ला इकरार फिद्दीन, याद है ना आपको सबको याद है ला इकरार फिद्दीन का क्या माने इसके? कहा दीन में जबर नहीं है, आप मनवा नहीं सकते कुछ। ये माना किया इकरार के ला इकरार फिद्दीन, दीन में जबर नहीं है, दीन में कराहत नहीं। माने गलत हुए, माने गलत हुए, माने सही की
صحیح ایک یہ کہ دین میں آ جانے کے بعد پھر کراہت نہیں. دین سے باہر جب تک ہو اعتراض, شک, رائے, شبہ, کراہت. دین میں آ گئے اب کراہت نہیں ہے. مانو آپ نے دیکھا اس ترجمے کو یوں کیا, بھائی جبر نہیں ہے دین میں. جبر نہیں ہے تو پھر نماز صاحب کو پڑھاتے ہیں, یہ روزے کیوں رکھواتے ہیں؟ جبر نہیں ہے تو امر بالمعروف کیوں ہے, نہیں علی منکر کیوں ہے؟ آپ کسی سوسائٹی کے رکن نہیں ہے تو ظاہر ہے آپ باہر رہ کے جتنے چاہے اعتراض کر دیں, مگر جس دن سوسائٹی کے آپ رکن ہو گئے آپ کو اس کے کانسٹیٹیوشن کو بھی ماننا ہے, اس کے دستور کو بھی ماننا ہے, اس کے نظام العمل کا بھی چلنا ہے, اس کے قوانین کا بھی چلنا ہے. باہر رہے تو جبر نہیں ہے. اندر آ جانے کے بعد تو گردن کو جھکایا جاتا ہے, یہ سجدہ, یہ اس وقت کا سجدہ. وقت ہٹ جائے تو پھر نہیں, یہ ان دنوں کے روزے وقت گزرنے کے بعد نہیں, جب رہے قدم قدم سے جب رہے دین میں. یہ غلط معنی کیے گئے, متشابہ بنانے کی کوشش کی گئی. لائق رہا سے دین, دین میں جبر نہیں, دین میں جبر نہیں. یعنی اب کوئی نہ روکے. ماہ مبارک رمضان ہے, سگریٹ پی رہے ہیں, کچوں سگریٹ پی رہے ہیں, کہ ہم روزہ اسی طرح سے رکھتے ہیں کہ سگریٹ چھوٹ نہیں سکتا, اس لیے کھاتے پیتے نہیں ہیں, سگریٹ ضرور پیتے ہیں. کیوں, کیا بات ہے؟ کہا دین میں جبر تو نہیں ہے. اگر دین اس طرح سے ہاتھ میں دے دیا جائے بغیر جبر کے تو کیا حشر ہو جائے گا اس دین کا, کیا حشر ہو جائے گا اس دین کا؟ لا اقرار بالدین, کہاں کہا؟ اس دن کا, اس مقام پہ کا, اس وقت کا. قد تبین الرشد من الغی, جہاں نیکی بدی دونوں الگ الگ ہو گئے, جہاں ارشاد و ہدایت الگ ہے, جہاں اغوا و بغاوت الگ ہے, جہاں گمراہی الگ ہے, اس مقام پہ کا لا اقرار بالدین. کراہت نہیں ہے, نیکی میں آ چکے اب کراہت نہیں کر سکتے, اب ماننا پڑے گا, اب ماننا پڑے گا. ارے وہی تاریخ ہو جائے گی کہ دین میں آ کے کس کس نے کراہت کی. ارے بڑی تاریخ ہو جائے گی, ساری ملوکیت کی تاریخ پڑی ہوئی ہے آپ کے سامنے, ساری اسلام کی تاریخ پڑی ہوئی ہے کہ کس کس مسئلے میں کراہت کی اور کس کس مسئلے میں یہ کہا یہ ہم کو پسند نہیں ہے, یہ ہم کو پسند نہیں ہے, یہ ہم کو پسند نہیں ہے. تو مطلب یہ کہ اسی کراہت کے ساتھ آگے بڑھے. تو سلسلہ تقریر میں سمجھتا ہوں کہ محفوظ رہنا چاہیے. ہم یہ بتلانا چاہتے تھے کہ کفار ادھر یہ اعتراض کر رہے تھے کہ بشر پڑھا رہا ہے, کفار یہ اعتراض کر رہے تھے کہ یہ پرانے قصے ہیں, یہ خدا کی طرف سے کوئی بات نہیں ہوئی ہے. اب اسلام آ گیا, اب اسلام آیا تو یہ سورہ حج کی آئے. سورہ حج کلام مجید کا 22 سورہ ہے اور یہ اہم مقام ہے سورہ حج کا. میں نے بہت دن ہوئے الگ لاہور میں اس مسئلے پہ گفتگو کی تھی, مگر مجھے یاد ہے کہ خیر حاصل تبصرہ نہیں ہو سکا تھا اس واسطے کہ ہم محکم و متشابہ کے عنوان پر اس وقت گفتگو نہیں کر رہے تھے, بلکہ عنوان رسالت تھا. آیت یہ ہے وما ارسلنا, اب میں مسلسل 6 آیتیں پڑھوں گا مگر ظاہر ہے 6 آیتوں تک آپ کے صبر کو تو میں ٹٹول نہیں سکتا ہوں کہ کہاں تک ساتھ دیں گے آپ, اس لیے میں ایک ایک جملہ پڑھتے جاؤں, ترجمہ بھی کرتے جاؤں. ما ارسلنا, نہیں بھیجا ہم نے, من قبل کا, تجھ سے پہلے, من رسول ولا نبی, نہ کسی رسول کو نہ کسی نبی کو. تجھ سے پہلے میں نے, ہم نے نہ کسی رسول کو بھیجا نہ کسی نبی کو بھیجا, الا مگر ہی کے اذا تمنا, جب اس نے کوئی خواہش کی, القى الشیطان فی امنیتہ, شیطان اس کی تمناؤں میں داخل ہو گیا. سورہ حج کی آیت ہے, اہم ترین آیت ہے اور متشابہات میں ہنگامہ قیس بحث علماء نے کی ہے. وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي الا اذا تمنى القى الشيطان في امنيته, ہم نے تجھ سے پہلے نہ کسی رسول کو بھیجا نہ کسی نبی کو بھیجا, مگر ہی کہ جب اس نے کوئی تمنا کی تو شیطان اس کی تمناؤں میں داخل ہو گیا. فَيَنْسَقُ اللَّهُ مَا يُلْقِ الشَّيْطَانُ, اللہ نے شیطان کے القا کو نسخ کیا, اس کو دور کیا. ثم يحكم الله آياته, اور اللہ نے اپنی آیتوں کو محکم کر دیا.
اپنی آیتوں کو محکم کر دیا. وہ حکیم بھی ہے علیم بھی ہے. لے یا ڈالا اور اس لیے محکم کیا, لے یا ڈالا ما یلقی الشیطان, اور اس لیے ہم نے محکم کیا کہ شیطان نے جو القا کیا تھا. لے یا ڈالا ما یلقی الشیطان فتنتن فتنتن فی قلوب الذین, لیجعل ما یلقی الشیطان فتنتن للذین فی قلوبہم مرض والقاسیت قلوبہم, تاکہ القاء شیطانی کو امتحان بنایا جائے ان کے لیے جن کے دلوں میں بیماری تھی اور جن کے دل قسی ہو گئے تھے, جو قسی القلب تھے, جو شقی تھے. ان الظالمین لفی شقاق بعید, اور ظلم کرنے والے دور کی گمراہی میں ہیں, بڑی دور کا اختلاف پیدا کرتے ہیں. وَلَيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ وَتُخْبِتْ لَهُ قُلُوبَهُمْ, اور صاحبان علم جان لیں, جن کو ہم نے علم دیا ہے وہ جان لیں کہ جو حق ہے وہ تیرے رب کی طرف سے ہے, جو حق ہے وہ تیرے رب کی طرف سے. کون جانے؟ صاحبان علم جانے, جن کو ہم نے علم دیا ہے, تاکہ اس سے وہ ایمان لائے. فیومنو بہی وتخبت لہ قلوبہم, اور ان کے دل اس عقیدے کے سامنے جھک جائے. وتخبت لہ قلوبہم, اور ان کے دل وہاں جھک جائے. ان اللہ لہادی الذین آمنوا الی صراط مستقیم, اور خداوند عالم ایمان والوں کی ہدایت کرتا ہے صراط مستقیم پر. اب آخری آئے, لا يزال الذين كفروا في مرية منه, اور رسول سے شک پیدا کر کے جن لوگوں نے اپنے دلوں میں اس اثر کو پیوست کر دیا, لا يزال الذين كفروا في مرية منه, اور وہ کفر کرنے والے جو رسول سے شک پیدا کر کے جنہوں نے اپنے دلوں میں اس کو جگہ دی, ان کا شک کبھی زائل نہیں ہوگا. لا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة او ياتيهم عذاب يوم عظيم, یہاں تک کہ ایک قیامت آ جائے یا عذاب آ جائے. میں نے آیتیں قسم کی چھ آیتیں پڑھوں, پھر گفتگو شروع ہوتی ہے. میں چاہتا تھا کہ چونکہ بحث ذرا سی بلند ہو رہی ہے, اس لیے احساس کم تری نہ آئے. آپ نے بڑے بڑے مباحث سنے ہیں اور بڑے بڑے مسائل کو آپ نے سمجھنے کی کوشش کی ہے, اس اعتبار سے یہ مسئلہ آپ کے لیے تو آسان ہے. یہ اور بات ہے کہ شاہ ولی اللہ کچھ اور لکھے, یہ اور بات ہے کہ شاہ عبد العزیز کچھ لکھے, یہ اور بات ہے کہ حجت اللہ البالغہ میں اس آیت کے متعلق عجیب گفتگو ہو, اور ساری تفصیلات میں دینے کو تیار ہوں. مگر آپ کو جو سمجھنا ہے وہ یہ سمجھنا ہے, ما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي الا اذا تمنى, ہم نے تجھ سے پہلے نہ رسول کو بھیجا نہ نبی کو بھیجا, مگر ان کے اس نے جب تمنا کی. کیا تمنا ہے رسول کی؟ کیا تمنا ہے رسول کی؟ گھر بناؤ, حکومت کرو, بیت المال کو آباد کروں, گھروں گوہر جمع کروں, اپنے بچوں کو جاگیریں بانٹوں. تمنا کیا ہے رسول کی؟ رسول کس کام کے لیے آیا؟ رسول جس کام کے لیے آیا, جس مقصد کے لیے آیا, وہی تمنا ہے رسول ہے. جس مقصد کے لیے آیا وہی تمنا ہے رسول ہے. وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي الا اذا تمنى, مگر یہ کہ اس نے تمنا کی, رسول اور نبی کو ہم نے بھیجا اور انہیں تمنا کی. کیا تمنا ہے؟ تمنا کیا ہے؟ تمنا وہی ہے جو مقصد رسالت ہے, یعنی پیغام عام ہو, اللہ کا نام لینے والے پیدا ہو جائیں, کفر ہٹے, بت پرستی دور ہو, شرک کر جائے, دلالت اور گمراہی سے دنیا بچے, انسانیت ہدایت کی راہ پر آئے, بندہ بندے کی بندگی نہ کرے, اللہ کی بندگی کرے. یہ تمنا ہے رسول ہے, یہ تمنا ہے رسول ہے. اور شیطان تمنا میں داخل ہوا, دل میں نہیں رسول کے. کتنی عجیب بات, رسول کے دل میں نہیں آیا. افسوس ہے, قرآن کو قرآن سے نہ پڑھنے کا نتیجہ یہ ہے. یہی شیطان روز اول اعلان کر رہا ہے اپنی عاجزی کا, جس نے ابھی نوح کو نہیں دیکھا, ابراہیم کو نہیں دیکھا, موسیٰ کو نہیں دیکھا, عیسیٰ کو ابھی نہیں دیکھا, محمد عربی کو نہیں دیکھا. آدم کو سجدہ کرنے کے وقت, جبکہ آدم کو سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا, تو شیطان نے دیکھا نہیں کسی کو,
مگر یہ کہا کہ لأغوینہم اجمعین, میں اس کی ساری اولاد کو گمراہ کروں گا, الا عبادک منہم المخلصین, مگر تیرے مخلص بندوں کو گمراہ نہیں کر سکوں گا. شیطان جب دعویٰ کرتا ہے کہ سب کو گمراہ کروں گا استثنا کے ساتھ, اور یہاں قرآن پڑھنے والے یہ کہتے ہیں کہ داخل ہو گیا. داخل ہوا تو یہ آئے تھے کلام مجید, داخل ہوا اس نے القا کیا, القا شیطان, اس نے سجیشن دیا. یہ لفظ دیکھیے کریکٹ ورڈ ہے ترجمے کا انگریزی میں, اس نے سجیشن دیا, اس نے اثر و نفوذ پیدا کیا. کہاں؟ رسول کی تمنا میں, رسول کی تمنا میں. تمنا معلوم کیسے ہوئی؟ زبان پر آیا تو تمنا, دوسرے کے کان تک پہنچا تو تمنا. اور دل میں رسول کے رہے تو کیا علم ہے کہ کیا ہے؟ تمنا رسول یہ ہے, تمنا رسول یہ کہ دنیا اللہ کی راہ میں آگے بڑھے اور شرک ہٹے. شیطان نے القا کیا, ظاہر ہے اس نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ میں گمراہی پر رہوں گا سب کو. رسول اور نبی کی تمنا میں شیطان داخل ہوا, اس نے القا کیا. تو کیوں؟ قرآن کہتا ہے یا ڈالا ماں یلقی شیطان, تاکہ القاء شیطانی کو امتحان بنایا جائے ان لوگوں کے لیے. للذین فی قلوبہم مرض, جن کے دلوں میں پہلے سے بیماری ہے. والقاسیت قلوبہم, اور جو قسی القلب ہے ان کے لیے امتحان ہوا کہ شیطان نے القاء کیا, شیطان نے القاء کیا. تو آپ نے دیکھا شیطان نے القاء کیا ان قلوب میں جو بیمار تھے. اب آیت کتنی محکم ہو رہی ہے, رسول نے تمنا کی, شیطان نے القا کیا. یہ القا امتحان بنا ان لوگوں کے لیے جن کے دلوں میں بیماریاں تھیں اور جو قسی القلب تھے, اور یہ شرط ان کا ظاہر نہیں ہوگا جب تک کہ عذاب نہ آ جائے. اب یہ آیت محکم ہے یا متضاد ہے؟ مگر مفسرین نے ہنگامہ آرائی کی بغیر کسی کا تذکرہ کیے کہ ایک مفسر نے کہا کہ شیطان نے نبی کے دل میں داخل ہو کے یہ کہا کہ تمہاری ہجرت مدینے کی طرف نہیں ہے, یمامہ ہے, یمن کی طرف ہے. رسول نکل گئے, وہاں بڑی زحمتیں اٹھا کے واپس واپس آئے تو وہی آئی, غلط گئے تھے, غلط گئے تھے, وہ ہجرت کا مقام نہیں تھا. بڑی زحمتیں اٹھائی, بڑی زحمت, تین مثالیں دی اور کہا کہ اس طرح یہ ہوا, اس طرح یہ ہوا, اس طرح یہ ہوا. تو اب گفتگو یاد ہے میری, اب اتنا ذاتی شک پیدا ہو جائے تو وہ رشتہ محبت کا کیا ہوا؟ وہ جو مرکز محبت بنایا نا, وہ کیسے باقی رہا جب محب نے محبوب کے متعلق یہ برداشت کر لیا کہ شیطان نے ایک دن ہٹایا راستے. ایک دن شیطان کہتا ہے کہ میں نزدیک جا نہیں سکتا, شیطان کہتا ہے کہ نزدیک نہیں جاتا, اور انسان یہ کہتا ہے, لفظ انسان مناسب ہے ورنہ کافی اچھے بہت, انسان یہ کہتا ہے کہ نبی القاء شیطانی سے متاثر ہوئے. بہرحال انسان ہی انسان ہے, کبھی شیطان کی طرف جائے کبھی فرشتے کی طرف جائے. یگانہ چنگیزی آجہانی نے ایک عجیب شعر کہہ دیا تھا اور وہ شعر بہت ہی یاد رکھنے کے قابل ہے. یگانہ نے کہا شیطان کا شیطان, فرشتے کا فرشتہ, انسان کی یہ بلاجبی یاد رہے گی. شیطان کا شیطان, فرشتے کا فرشتہ, انسان کی یہ بلاجبی یاد رہے گی. یہ کدھر جا رہا ہے نہیں معلوم, کدھر جا رہا ہے نہیں معلوم. کیوں نہیں معلوم؟ اس لیے کہ حدود محدود نہیں ہے اس کے معاشرے کے, نہ اس کا گھر محدود ہے, نہیں کی صحبتیں محدود ہے, نہیں کا معاشرہ محدود ہے. اس لیے کسی وقت مسجد میں پہنچے تو فرشتہ نظر آئے, باہر نکلے تو پھر اپنی حالت. آپ نے دیکھا کہ شیطان داخل ہوتا ہے تمنا میں, مگر اس کے لیے نزول کا مقام, اترنے کا مقام, آنے کا مقام قلب نبی نہیں ہے, وہ شک کرنے والے کا دل ہے.
یہ کلو نہیں مراگن جن کے دلوں میں بیماریاں وہاں آ رہا ہے. اگر آنے واحد کے لیے ان قوے شیطانی نبوت کے لیے تسلیم کر لیا جائے تو مقام نبوت کیا رہا؟ آنے واحد کے لیے اگر تسلیم کیا جائے تو پھر آپ اس آنے واحد کو ڈیفائن نہیں کر سکتے کہ وہ کون سی آنے. میں کچھ کہہ گیا یہ کیوں نہیں سلو کا فکر ہے. آپ آنے واحد کے لیے اگر طے کر لیں آنے واحد کے لیے آتا ہے وہ کون سی آن ہے, وہ کون سا وقت ہے, وہ کون سی ساعت ہے, وہ کون سی گھڑی ہے, کب آتا ہے, کب جاتا ہے. ممکن ہے نماز کا جب حکم دے رہے ہو آیا ہو, ممکن ہے جب روزے کا حکم دے رہے ہو آیا ہو. اس واسطے کہ قرآن میں تو تفصیل نہیں ہے پانچ وقتوں کی, پانچ وقتوں کی تو تفصیل نہیں ہے وہاں, تو صرف عقیم الصلاح رکعتوں کی تو تفصیل نہیں ہے. تو کیسے آپ طے کر لیں گے؟ ایک مرتبہ اگر شک ہو جائے خطور گزرے کہ آیا تھا کبھی تو پھر یہ معین کر دینا کہ بس اس دن آیا پھر نہیں آیا, یہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. یہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. اس لیے رسالت کو تو مسلمان سنبھالے, رسالت کو مسلمان سنبھالے. اور امامت انما یرید اللہ لیذھبن کم رسالۃ البیت ویطہرکم تطہیرا. بڑی تیزی سے وقت گزر گیا اور ہم صحیح طور پر حق ادا نہ کر سکے جہاں بحث چھڑی تھی. رہ گئی باتیں, انشاءاللہ یہ سلسلہ فکر اگر رہے باقی توفیقات الہی اگر شامل حال ہو تو یقیناً آپ اس منزل تک پہنچ جائیں گے جہاں آپ طے کر سکیں, جہاں آپ طے کر سکیں گے کہ یہ گفتگو کیا ہونی چاہیے اور کس طرح سے اس پیغام کو عام ہونا چاہیے, کس طرح سے اس پیغام کو عام ہونا چاہیے. امامت کی حد تک تو یہ طے ہے, یہ طے ہے. اب امام سے یہ بھی ممکن ہے, یہ بھی ممکن ہے, یہ وہ سب صحیح. دیکھیے عجیب بات, وہ سب ہم نے یہ طے کیا ہے. جو امام مانتا ہے اس نے یہ طے کیا ہے کہ امام سے قطع نہیں. امام معصوم ہے, امام معصوم. اور وہی امامت جو ابراہیم کو ملی, وہی امامت جو محمد عربی کو آتا ہوں, اور وہ سلسلہ جو آگے بڑھتا چلا. اب دنیا یہ کہے کہ محبت میں حدوں سے بڑھ گئے تو حدیں ہم کو مبارک, تو یہ حدیں ہم کو مبارک کہ کم از کم محبت میں اس منزل پر تو فائز ہیں کہ جہاں پسند نہیں کرتے کہ محبوب کے لیے کچھ ایسی بات کہی جائے کہ جہاں کوتاہی کا شائبہ ہو. کرتے محبت کے مانا ہی ہے, محبت کے مانا ہی یہ ہے. اور اسی منزل پر پہنچ کر محبت ہر متشابہ کو